ऐसे थोड़ा जी आप डर कैसे जुम्मी मारी ऐसे बैठे हुए, क्यों? क्या आपको उलमा फौत हो गए हैं? जाओ किसी को कहो मुझे एक हदीस सिखाओ ज़ेरे नाफ हाथ बांधने के मुतालिक, मैं आपका मजहब कबूल कर लूंगा। आपको कोई हदीस बताए मुझे कॉल कर देना 0300 54 82 125, मैं जवाब दूंगा इंशाल्लाह, आपका सर नहीं झुकने देंगे। नमाज में हाथों को बांधने का मसला ये वाक़यातन एक फ़ुरूई इख्तलाफी और इज्तिहादी मसला है। इसमें हम अहनाफ इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह के मनहज और आपके मौक़िफ़ के मुताबिक बिहम्दिल्लाह ताला अदिल्ला को जमा करने के बाद तत्बीक बैनर रिवायात के बाद जो नतीजा निकलता है उस पर अमल करते हैं। वदउल यदैन यानी हाथों के रखने का मसला, इस पर भी मुतादद किस्म की रिवायात आती हैं। उन रिवायात से जो मौक़िफ़ साबित होता है वही इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह का मौक़िफ़ है। और नमाज में अपने हाथों को नाफ के नीचे बांधना ये सुन्नत है हमारे नज़दीक, और इस पर हमारे पास बिहम्दिल्लाह ताला दलाइल मौजूद हैं। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जामे तिरमिज़ी के अंदर 252 नंबर हदीस हज़रत सैयदना खुलबताई रदियल्लाहु ताला अन्हु से बयान की है, जिसमें हज़रत खुलबताई सहाबी रसूल रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, 252 नंबर जामे तिरमिज़ी की हदीस है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या उम्मुना फ़यअख़ुज़ु शिमालहु बियमीनिह, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें नमाज़ पढ़ाते थे तो हुजूर अपने दाएं हाथ के साथ अपने बाएं हाथ को पकड़ लिया करते थे। दाएं हाथ के साथ हुजूर बाएं हाथ को नमाज में पकड़ा करते थे। ये 252 नंबर हदीस है जामे तिरमिज़ी की और ये सही हदीस है। इसके मुताबिक नमाज में अपने हाथों को इस तरीके से पकड़ना कि दाएं हाथ के ज़रिए से बाएं को पकड़ लेना, ये साबित हुआ। और इस हदीस के नीचे इमाम तिरमिज़ी एक तो इस हदीस को हसन करार देते हैं और साथ लिखते हैं वल अमलु अला हाज़ा इंद अहलिल इल्मी मिन अस्हाबि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व ताबिईन। इसी हदीस के मुताबिक इस पर अमल है नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहले इल्म सहाबा और उनके बाद अहले इल्म ताबिईन का, वमन बअदहुम और उनके बाद जो लोग आए उनका भी। यरौन अन यदअ रजुलु यमीनहु अला शिमालिही फी सलात, कि उनका मौक़िफ़ ये है कि इंसान मर्द दाएं हाथ को बाएं हाथ पर नाफ के नीचे रखे। वरआ बअदुहुम अन यदअहुमा फ़ौक़ सुर्रा, बाद ने ये कहा कि दोनों हाथों को इस तरीके से दाएं को बाएं हाथ पर रखे और उसको पकड़े और नाफ के ऊपर बांधे। वरआ बअदुहुम अन यदअहुमा तहत सुर्रा, और बाज़ ने यानी सहाबा ताबईन और उनके बाद वाले जो आइमा उन्होंने ये कहा कि अन यदअहुमा तहत सुर्रा, कि नाफ के नीचे रखे। व कुल्लु ज़ालिका वासिउन इंदहुम, और ये मसला जो है वो ऐसी वुसअत वाला है कि सब के नज़दीक इस पर जो है वो उनके पास वुसअत मौजूद है। ये इमाम तिरमिज़ी अलैहि रहमा ने तबसरा किया सैयदना खुलबताई रदियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस पर। अब इसके अलावा मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा इमाम बुखारी मुस्लिम के उस्ताद सैयदना वाइल इब्न हुजर रदियल्लाहु ताला अन्हु से 3959 नंबर हदीस लेके आए कि सैयदना वाइल इब्न हुजर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, रअयतु नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वदअ यमीनहु अला शिमालिही फिस सलाति तहत सुर्रा, कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते देखा तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दाएं हाथ को बाएं हाथ पर नाफ के नीचे रखा। ये सही हदीस है। और अल मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा अपने सनद के साथ 3959 नंबर हदीस लेके आए। अब इस रिवायत के बारे में गैर मुक़ल्लिदीन की तरफ से ये कहा जाता है कि तहत सुर्रा के ये जो अल्फाज हैं ये अल्फाज असल किताब के अंदर साबित नहीं है, ये बात में इसमें तहरीफ की गई है, हालांकि ये बात बिल्कुल गलत है। इस अल मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के ऊपर तहक़ीक़ की है अरब मुहक़्क़िक़ शेख अवामा ने, और शेख अवामा ने ये 26 जिल्दों में मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा का नुस्खा छपा है। शेख अवामा जो अरब मुहक़्क़िक़ और अरब आलिम हैं उन्होंने इस पर तहक़ीक़ करते हुए इसके जो मुख्तलिफ नुस्खा जात हैं उन नुस्खा जात का हवाला पेश किया है, और बाकायदा इसकी जिल्द नंबर 1 के शुरू में उन्होंने इसके मुतादद नुस्खे दिखाए हैं कि मैंने इन नुस्खों से इस्तेफ़ादा करते हुए इस किताब के ऊपर तहक़ीक़ की है। लिहाजा ये मुहक़्क़िक़ जो मुहक़्क़िक़ा नुस्खा है
اس محققہ نسخہ کی یہ دیکھ لیں، یہ باقاعدہ انہوں نے یہ اس کے مخطوطات دکھائے ہیں کہ میں نے ان مخطوطات سے اس نسخہ کی تحقیق کی ہے، اور جو اصل ہاتھ کے لکھے ہوئے جو نسخے ہیں ان نسخوں کے ساتھ انہوں نے عکس دیے ہوئے ہیں، جیسے یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ یہ تحت سرہ کے الفاظ نسخہ کے اندر موجود ہیں، اور اسی بنیاد پہ المصنف ابن ابی شیبہ کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ سیدنا وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر ناف کے نیچے رکھا۔ جامع ترمذی کی 252 نمبر حدیث میں ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دائیں ہاتھ کے ساتھ بائیں ہاتھ کو پکڑا کرتے تھے نماز پڑھاتے وقت۔ اور سنن ابی داؤد کے اندر 754 نمبر حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سنت یہ ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھا جائے۔ اور اس کے علاوہ سیدنا مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کا عمل امام بخاری اپنی صحیح بخاری میں 1198 نمبر حدیث سے اوپر تعلیقاً مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مولا علی کا اثر لے کے ہے کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز میں اپنے ہاتھوں کو باندھتے تھے تو اپنے دائیں ہتھیلی کو اپنے بائیں گٹ پر بائیں جوڑ پر رکھا کرتے تھے، دائیں ہتھیلی کو بائیں جوڑ پر۔ اور یہ جو روایت ہے یہ سند کے ساتھ المصنف لابن ابی شیبہ کے اندر 3961 نمبر روایت کے اندر موجود ہے کہ مولا علی اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں گٹ پر رکھا کرتے تھے۔ اور اس روایت کو امام ابن حجر اسقلانی نے التغلیق و تعلیق کے اندر، جو کہ صحیح بخاری کی تعلیقات کے اوپر انہوں نے کتاب لکھی ہے، اس مولا علی کے اثر کو انہوں نے حسن قرار دیا ہے امام ابن حجر اسقلانی نے۔ لہذا مولا علی خلیفہ راشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل بھی ہے کہ دائیں ہتھیلی کو بائیں جوڑ پر بائیں گوٹ پر رکھنا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی سند صحیح سے صحیح ابن خزیمہ کے اندر 480 نمبر حدیث موجود ہے، حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے ایک حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دن ارادہ کیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کو دیکھوں کہ حضور کس طرح نماز پڑھتے ہیں۔ تو میں نے دیکھا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح ہاتھوں کو رکھا، وضع یدہ الیمنی علی ظہر کف الیسری والرسغ والساعد، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دائیں ہتھیلی کو بائیں ہتھیلی کی پشت پر اور اپنے جوڑ پر اور اپنی کلائی پر رکھا۔ اور صحیح ابن حبان میں 1770 نمبر حدیث ہے، سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم نبیوں کا گروہ ہیں، امرنا ان نؤخر سحورنا ونعجل فطرنا، ہمیں حکم دیا گیا کہ ہم اپنی سحری کو مؤخر کریں یعنی دیر سے کریں، اور اپنے روزے کو جلدی افطار کریں، وَأَن نُمْسِكَ بِأَيْمَانِنَا عَلَى شَمَائِلِنَا فِي صَلَاتِنَا، اور اپنے دائیں ہاتھ کے ساتھ بائیں ہاتھ کو نماز کے اندر روک کے رکھیں۔ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھنا، دائیں ہاتھ کے ساتھ بائیں ہاتھ کو پکڑنا، دائیں ہاتھ کے ذریعے سے بائیں کو روکنا، وَضَعَ يَدَعُ أَمْسَكَ يُمْسِكُ اور آخذ يَأْخُذُ، تین طرح کے کلمات حدیث پاک میں آئے ہیں۔ اب ان تینوں کلمات کو اگر سامنے رکھا جائے اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اثر کو سامنے رکھا جائے، صحیح ابن خزیمہ کی 480 نمبر حدیث کو رکھا جائے، اور جامع ترمذی کی 252 نمبر حدیث اور سنن ابی داؤد کی 754 نمبر حدیث کو، ان تمام احادیث کو سامنے رکھا جائے تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کی ہتھیلی کی پشت پر، جوڑ پر اور کلائی پر اس طرح رکھنا ہے کہ رکھنا بھی پایا جائے، پکڑنا بھی پایا جائے اور روکنا بھی پایا جائے۔ تو وہ اس طریقے سے ہوگا کہ اس طریقے سے ہاتھوں کو پکڑا جائے اور روکا جائے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کو پھر ناف کے نیچے رکھا، مصنف ابن ابی شیبہ کی میں نے آپ کے سامنے روایت پڑھ دی۔ اور اس کے علاوہ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے امام ابو داؤد اپنی سنن ابی داؤد کے اندر ایک روایت لے کے آئے جو کہ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ہے۔ مولا علی فرماتے ہیں السنت وضع الکف علی الکف فی الصلاۃ تحت سرہ، سنت یہ ہے کہ دائیں ہتھیلی کو بائیں ہتھیلی پر ناف کے نیچے رکھا جائے، سنت یہ ہے دائیں ہتھیلی کو بائیں ہتھیلی پر ناف کے نیچے رکھا جائے۔ یہ روایت حضرت ابو ہریرہ سے بھی ہے سنن ابی داؤد کے اندر، اور حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ہے۔ اب اس میں ایک راوی ہے عبد الرحمن ابن اسحاق، عبد الرحمن بن اسحاق راوی کے اوپر
بعض محدثین نے جرح بھی کی، لیکن عبدالرحمن ابن اسحاق جو راوی ہیں ان کی روایت درجہ حسن کو پہنچتی ہے۔ امام حاکم نے عبدالرحمن ابن اسحاق کی روایت کو اپنی کتاب المستدرک میں صحیح قرار دیا، اور اس کے علاوہ امام ترمذی علیہ رحمہ نے بھی عبدالرحمن ابن اسحاق کی روایت کو حسن درجے کی روایت مانا ہے۔ اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کو قابل احتجاج قرار دیتے ہوئے اسی کو اپنا مستدل بھی قرار دیا ہے، اور اس کے مطابق فیصلہ یہ کیا ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر ناف کے نیچے رکھا جائے۔ اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا موقف بھی یہ ہے۔ اس روایت کو اسلام 360 ایپ کے اندر ضعیف لکھا گیا ہے، مولا علی والی روایت کو، جو کہ سنن ابی داؤد کے اندر موجود ہے۔ لیکن آپ تعصب اور ہٹ درمی کا اندازہ کریں کہ ایک روایت سنن ابی داؤد کے اندر موجود ہے جس میں طاؤس تابعی یہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کو سینے پر باندھا۔ یہ طاؤس تابعی سے ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ طاؤس تابعی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث بیان کرتے ہیں، درمیان میں صحابی کا واسطہ ذکر نہیں کرتے۔ جب تابعی صحابی کا واسطہ ذکر کیے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی حدیث بیان کرے یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی عمل روایت کرے تو اسے مرسل حدیث کہا جاتا ہے۔ اور مرسل روایت وہابیوں کے ہاں، غیر مقلدین کے ہاں حجت نہیں ہے۔ لیکن تعصب کا آپ اندازہ کریں کہ اسی روایت کو 759 نمبر جو روایت ہے، 759 نمبر روایت سنن ابی داؤد کی، اس میں اسلام 360 میں اس روایت کو صحیح قرار دیا گیا۔ یعنی مکمل صحابی کا واسطہ ہی نہیں ہے، درمیان میں مرسل روایت ہے۔ مرسل ہونے کے باوجود جو وہابیوں کے ہاں ضعیف ہے اور قابل احتجاج نہیں ہے، اس کا سٹیٹس کھول کے دیکھیں، نیچے سٹیٹس میں لکھا ہوا کہ صحیح۔ جب مولا علی والی حدیث آئی تو اس کو صحیح بھی لکھا ہے، لیکن جب طاؤس والی روایت آئی جس میں صحابی کا واسطہ نہیں ہے، اس کو سٹیٹس میں صحیح لکھ دیا گیا۔ تو جو روایت میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، ان روایت سے بحمد اللہ تعالیٰ یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا سنت ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا بھی یہی موقف ہے، اور امام احمد ابن حنبل کا بھی یہی موقف ہے۔ امام احمد ابن حنبل جو کہ امام بخاری کے استاذ، 10 لاکھ احادیث کے حافظ، فقہ حنبلی کے مقتدی پیشوا، وہ بھی نماز میں ہاتھ ناف کے نیچے ہی باندھنے کو سنت قرار دیتے ہیں، اور اس بات کو غیر مقلدین کے ایک بہت بڑے مناظر عمر صدیق صاحب نے بھی تسلیم کیا، مان لیا کہ امام احمد ابن حنبل کا موقف یہ ہے کہ ہاتھ نماز میں ناف کے نیچے باندھے جائیں۔ جی آپ بات کریں۔ اچھا، یہ ابھی کچھ میرے پاس کلپ آیا ہے سبطان شاہ نقوی صاحب کے حوالے سے، تو انہوں نے بڑے سخت جملے کہے ہیں ان کے حوالے سے، ان کے اوپر آپ کچھ بات کہنا چاہیں گے؟ آپ یہ جو ہے سبطان شاہ نقوی صاحب کے اوپر بھی اور ڈاکٹر صاحب کے اوپر بھی انہوں نے ناف پہ ہاتھ باندھنے پہ کچھ ایسا انہوں نے کہا ہے، آپ نے کچھ سنا ہوگا کلپ شاید۔ یہ سبطان شاہ صاحب کا جو تبصرہ ہے یہ ناحق ہے۔ جو ذاکر نائک صاحب نے بات کی ہے، یہ بات ہمارے اکابرین نے اپنی کتابوں میں اور اس موضوع پر، اختلافی موضوع پر لکھتے ہوئے کہی ہے۔ دلیل تو موجود ہے لیکن وہ دلیل ضعیف ہے، اور صحیح جو ہے وہ سینے پر ہاتھ باندھنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور بڑے سارے ائمہ محدثین زیر ناف ہاتھ باندھتے تھے، ان کے نزدیک وہ روایت ثابت تھی۔ ٹھیک ہے۔ امام احمد رحمہ اللہ زیر ناف ہاتھ باندھتے تھے۔ ٹھیک ہے۔ تو شاہ صاحب کا یہ بات کر دینا جو ہے نا، یہ اپنے اسلاف اور اکابرین کے منہج سے یا ان کی افتاء سے، ان کی تحریروں سے لا علمی اور ناواقفیت ہے۔ یہ صحیح نہیں انہوں نے کیا، ان کو خاموش رہنا چاہیے تھا۔ تو اگر آپ اجازت دیں تو آپ کا یہ تبصرہ میں استعمال کر سکتا ہوں سوشل میڈیا پہ کہ عمر صدیق صاحب نے بہترین آسان انداز میں دونوں کو بہترین مینج کیا کہ یہ سختی نہیں کرنی چاہیے تھی، اور ڈاکٹر صاحب نے جو بات کہی ہے اس کے کچھ ایویڈنس موجود بھی ہیں، ریفرنس ہیں بھی، اسلاف کا کچھ یہ بھی کنسپٹ رہا ہے بڑے لوگوں کا۔ تو اگر آپ اجازت دیں تو میں، کیونکہ آپ لاہور میں موجود نہیں ہے ورنہ آپ کے ساتھ کوئی سیٹنگ کر لیتے۔ اصل میں عثمان بھائی میری طرف سے تو اجازت ہے، یہ دین کی باتیں ہیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ پھر رساکشی جو ہے نا وہ شروع ہو جاتی ہے دونوں اطراف سے۔
ठीक है। नहीं तो आपने तो बड़े खूबसूरत अंदाज में शाह साहब करके मुखातब किया पूरा ये, हालांकि आप भी कह सकते थे कि फलां शाह साहब हम जितने भी बड़े हों हम फलां की जूती के बराबर भी नहीं है फलां, उन्होंने कब कहा कि मैं जूती के बराबर हूँ, मैं फलां के बराबर हूँ? तो ये शाह साहब के जो अल्फाज है ये दुरुस्त नहीं है। बड़े सारे आइमा मुहद्दिसीन जिनको हम अपना इमाम समझते हैं, जी जी ठीक है, अहले हदीस उसका उनका बड़े फख्र से जिक्र करते हैं, वो इस दलील को सही समझ के खुद ज़ेर नफ़ात मानते थे। अच्छा बड़े आइमा कराम। इमाम अहमद की मैंने आपको मिसाल दी है। अच्छा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की बात कर रहे हैं आप? जी जी वो नाप के नीचे हाथ बांधते थे? जी जी। अच्छा तो ये कुछ अहले हदीस, जी जी बोले। उस्मान भाई, सबसे पहली बात यह है कि जो इल्म हदीस से वाकिफ है उसको पता है कि मुहद्दिसीन, कोई एक मुहद्दिस एक रिवायत को सही कहता है, दूसरा मुहद्दिस दूसरी रिवायत को सही कहता है। इसी तरह हाथ बांधने का मसला है, पहला मसला तो यह है कि हाथ छोड़ने या बांधने हैं, तो जमहूर आइमा मुहद्दिसीन हाथ बांधने के कायल है। अब दूसरा मसला यह है कि हाथ कहाँ बांधने, कुछ ने ज़ेर नाफ वाली रिवायत को सही कह के ज़ेर नाफ बांधे हैं और कुछ ने सीने पर बांधने वाली रिवायत को सही कहा है। मैं सीने पर हाथ बांधता हूँ और दलाइल के एतबार से इसी को कभी समझता हूँ। जाकिर नाइक साहब भी सीने पर ही हाथ बांधते हैं और जो उन्होंने मोतदिल बात की है, ये बात हमारे कई उलमा आइमा मुहद्दिसीन अकाबिरीन ने अपनी किताबों में लिखी हुई है। ये वाली बात जी जी, उन्होंने यानी कि इस बात की तायद की हुई है? हाँ की हुई है। बस ये शाह साहब से ना, वो मैं ये समझता हूँ कि उनसे ये अल्फाज जो है ना वो शिद्दत से निकल गए, ऐसा होना नहीं चाहिए था। ठीक हो गया, बेहतरीन हो गया, बेहद शुक्रिया उमर सिद्दीक साहब। अब इतना सा वो क्लिप सिर्फ मैं इसे इस्तेमाल कर लूंगा, मैं आपका बड़ा मशकूर हूँगा। आप अगर इजाजत इनायत करें तो इसमें इसे पूरा चढ़ाइएगा जी, ताकि इसमें ये पहलू भी आ जाए कि भाई हम शाह साहब से कोई टकराव नहीं चाहते। जी बिल्कुल, ये अल्फाज जो मैं आपसे इजाजत भी तलब कर रहा हूँ ये भी मैं लगा दूंगा कि उमर सिद्दीक साहब का क्या प्रॉपरली कंप्लीटली मौकफ किया, कोई बात ढकी छुपी नहीं है। और अभी एक पोस्ट भी शाया की है जिसमें ये कहा है कि जो खैरुल कुरून के लोग हैं उनसे नमाज में नाफ के नीचे हाथ बांधना साबित नहीं है, खैरुल कुरून के लोगों से। और एक अरब मुहक्किक आलिम है, उन्होंने इस बात को बरमला दो टोक वाज़ेह अल्फाज में कहा कि असलाफ सीने पर हाथ बांधने को मकरूह करार देते थे क्योंकि सीने पर हाथ बांधना ये इबादत के अंदर यहूदियों से मुशाबत होती है। وأما وضع اليدين على الصدر فمكروه لا شك فيه، والدليل على كراهته أن الحديث الذي ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضع يمناه على يسراه على صدره أنكره الأئمة كأحمد وغيره. وعلى فرض تسليم صحة الحديث وقبوله فنقول إن المراد بالصدر هنا ما قابل الظهر وليس المراد بالصدر ما قابل البطن، فيكون المراد بالصدر أي ما دون الصدر. ولذلك وردت عن السلف كراهية وضع اليدين على الصدر، قالوا لأن الذي يصلي وقد وضع يديه على صدره هي صلاة اليهود، فالسنة أن يكون دون الصدر وأكمل السنة أن يكون تحت السرة. इन तमाम चीज़ों को दलाइल को सामने रखने के बावजूद भी अगर कोई गैर मुक़ल्लिद आलिम ये कहे कि नाफ के नीचे हाथ बांधना ये साबित नहीं है और ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है, तो फिर उस पर अफसोस ही किया जा सकता है। बिहम्दिल्लाह ताला आइमा मुहद्दिसीन और फ़ुक़हा में से इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह का मौक़िफ़, इमाम अहमद इब्न हम्बल का मौक़िफ़ यह है कि नमाज में हाथ नाफ के नीचे बांधना ही सुन्नत है। और इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह वो जो सीने पर हाथ बांधने वाली रिवायत हैं उनको मुनकर करा देते थे और सही यही मौक़िफ़ रखते थे कि नाफ के नीचे हाथ बांधना सुन्नत है।